जब दुनिया आपके सामने बिखर रही हो, तमाम उम्र जिस मौत को झुठलाते रहे और वो सबसे बड़ी हकीकत बनकर जब सामने खड़ी हो, तो मरने वाले के मुंह से जो अल्फाज निकलते हैं, हो सकता है वो उस इंसान की पूरी ज़िंदगी का खुलासा भी हो सकते हैं। जब मशहूर अफराद इस दुनिया से रुखसत होते हैं तो उनके आखिरी अल्फाज तारीख का हिस्सा बन जाते हैं। एक शख्स के आखिरी अल्फाज इंतहाई चौंका देने वाले भी हो सकते हैं, जिसमें उस शख्स की मजमूई ज़िंदगी के एहसासात की झलक नज़र आती है। आपके सामने पेश खिदमत है दुनिया के कुछ मारूफ शख्सियात के वो अल्फाज जो उन्होंने अपनी मौत से पहले अदा किए थे, और नज़ा के वक्त उन शख्सियात की ज़बान पर क्या कलमात थे, आइए जानते हैं। नंबर एक, बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बर्र सगीर के नामवर वकील, सियासतदान और बानी पाकिस्तान थे। जनाब मोहम्मद अली जिन्ना सन 1913 से लेकर पाकिस्तान की आज़ादी यानी 14 अगस्त सन 1947 तक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सरबराह रहे। उसके बाद क़याम पाकिस्तान के बाद अपनी वफ़ात तक वो अपने मुल्क पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल रहे थे। सरकारी तौर पर आपको कायद आज़म यानी सबसे अजीम रहबर और बाबा कौम यानी पाकिस्तानी कौम के बाप के तौर पर भी माना जाता है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मालिज डॉक्टर लेफ्टिनेंट कर्नल इलाही बख्श ने अपनी किताब विद द कायद आज़म ड्यूरिंग हिज लास्ट डेज में तहरीर किया है कि बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के आखिरी अल्फाज ये थे कि अब मैं नहीं। इन अल्फाज को अदा करने के बाद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का आधे घंटे के बाद इंतकाल हो गया। सद्दाम हुसैन। सद्दाम हुसैन का शुमार अरब दुनिया के मकबूल तरीन लीडर्स में होता था। वो तेल की दौलत से मालामाल मुल्क इराक़ पर तकरीबन 30 साल तक बरसर इक़्तिदार रहे, मगर अमेरिका ने सन 2003 में सद्दाम हुसैन की हुकूमत का तख्ता उलट दिया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया। 69 साल की उम्र में सन 2006 में सद्दाम हुसैन को मौत की सज़ा सुना दी गई। सद्दाम हुसैन ने अपने आखिरी लम्हात में ना माफ़ी मांगी और ना कोई अफसोस जाहिर किया, और तख्ता-ए-दार पर चढ़ने के बाद ज़िंदगी के आखिरी लम्हात में कलमा तैयबा पढ़ा। सद्दाम हुसैन ने अरबी में कहा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद, जिसके मायने हैं कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह एक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ तक सद्दाम हुसैन ने अल्फाज अदा किए और उनका आखिरी जुमला मुकम्मल नहीं हो सका, लेकिन वो अपनी आखिरी सांस तक पुरसुकून थे। यकीनन बतौर मुसलमान मौत के वक्त कलमा तैयबा नसीब होना बड़े नसीब की बात होती है। खान लियाकत अली खान। लियाकत अली खान पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म थे। लियाकत अली खान हिंदुस्तान के इलाके करनाल में पैदा हुए थे और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से कानून की डिग्री हासिल की थी। सन 1922 में इंग्लैंड बार में शमूलियत इख्तियार की। सन 1923 में वो वापस हिंदुस्तान आ गए और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग में शामिल हो गए। सन 1936 में लियाकत अली खान ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल बने। आप कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के दस्त रास्त थे। खान लियाकत अली खान को 16 अक्टूबर सन 1951 को रावलपिंडी के मौजूदा लियाकत बाग के मकाम पर एक अवामी जलसे के दौरान फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया था, और मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक लियाकत अली खान के आखिरी अल्फाज ये थे, अल्लाह पाकिस्तान की हिफाजत करे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की साहिबजादी और पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म थी। 27 दिसंबर सन 2007 को जब बेनज़ीर भुट्टो रावलपिंडी के लियाकत बाग में अवामी जलसे से खिताब करने के बाद इस्लामाबाद जा रही थी,
تو لیاقت باغ کے مرکزی دروازے پر کارکنان بے نظیر بھٹو کے حق میں نعرے لگا رہے تھے۔ اس دوران جب وہ پارٹی کارکنان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اپنی گاڑی کی چھت سے باہر نکل کر کارکنان کو ہاتھ ہلا رہی تھی تو نامعلوم شخص نے ان پر فائرنگ کر دی۔ اس کے بعد بے نظیر بھٹو کی گاڑی سے کچھ فاصلے پر ایک زوردار دھماکہ ہوا جس میں ایک خودکش حملہ آور جس نے دھماکہ خیز مواد سے بھری ہوئی جیکٹ پہن رکھی ہوئی تھی خود کو دھماکے سے اڑا دیا۔ اس دھماکے میں بے نظیر بھٹو جس گاڑی میں سوار تھی اس کو بھی شدید نقصان پہنچا، لیکن گاڑی کا ڈرائیور گاڑی کو اسی حالت میں بھگا کر راولپنڈی کے ہسپتال لے گیا، جہاں محترمہ بے نظیر بھٹو زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اس دار فانی سے کوچ کر گئی۔ پاکستان کی سابقہ وزیر اعظم بے نظیر بھٹو فائرنگ سے قبل جیے بھٹو کے الفاظ ادا کیے تھے اور یہی الفاظ بے نظیر بھٹو کے آخری الفاظ ثابت ہوئے۔ چارلی چیپلن چارلی چیپلن نے خاموش فلموں کے دور میں اپنی فلموں میں نہ صرف خود اداکاری کی بلکہ ان فلموں کے مصنف، خالق، ہدایت کار، پیشکار اور بعد ازاں موسیقار بھی خود ہی تھے۔ چارلی چیپلن اس دور کی سب سے بااثر فلمی شخصیات میں سے ایک تھے۔ خاموش فلموں سے ہی لوگوں کو ہنسا دینے کے ماہر چارلی چیپلن کے آخری لمحات میں ایک پادری نے کہا، خدا اس کی روح پر رحم فرمائے، تو مزاحیہ اداکار نے جواب میں کہا، کیوں نہیں، آخر یہ اسی سے تو تعلق رکھتی ہے۔ اور یہی الفاظ چارلی چیپلن کے آخری الفاظ تھے۔ مدر ٹریسا خود کو خدمت خلق کے لیے وقف کر دینے والی مسیحی راہبہ مدر ٹریسا نے اپنی زندگی غریبوں اور بے کسوں کی خدمت کے لیے وقف کر دی۔ مدر ٹریسا بھارت کے شہر کلکتہ میں 60 برس تک غریب و نادار بیماروں کی دیکھ بھال کرتی رہیں۔ بیمار، یتیم اور غریب افراد کی خدمت کرنے والی مدر ٹریسا کے آخری الفاظ یہ تھے، مسیح، مجھے آپ سے محبت ہے۔ لیڈی ڈیانا کروڑوں دلوں کی ملکہ برطانوی شہزادی لیڈی ڈیانا کو دنیا سے رخصت ہوئے 27 برس بیت چکے ہیں۔ شہزادی لیڈی ڈیانا 1 جولائی سن 1961 کو برطانیہ میں پیدا ہوئی اور انہیں ہمیشہ سے ہی فلاحی کاموں میں دلچسپی تھی۔ پرنسس آف ویلز کے ٹائٹل سے مشہور ہونے والی لیڈی ڈیانا کی موت 31 اگست سن 1997 کو فرانس میں ایک روڈ حادثے میں ہوئی تھی اور اپنی موت سے قبل انہوں نے آخری الفاظ یہ ادا کیے تھے، میرے خدا، یہ کیا ہو رہا ہے۔ تھامس ایلوا ایڈیسن تھامس ایڈیسن ایک امریکی سائنسدان اور موجد تھے۔ ایڈیسن نے 1000 سے زائد ایجادات کی اور تاریخ میں سب سے زیادہ ایجادات کی وجہ سے انہیں فادر آف انوینشن بھی کہا جاتا ہے۔ امریکی جریدے اور ایک کتاب فیمس لاسٹ ورڈز کے مطابق اپنی موت سے قبل ایڈیسن کوما سے باہر نکل آئے، آنکھیں کھولی اور اپنی بیوی سے کہا کہ باہر کا منظر بہت خوبصورت ہے، اور اس کے بعد ایڈیسن اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ یعنی ایڈیسن کے آخری الفاظ یہی تھے کہ باہر کا منظر بہت خوبصورت ہے۔ مائیکل جیکسن کنگ آف پاپ کے لقب سے پہچانے جانے والے مائیکل جیکسن امریکی موسیقار اور گلوکار تھے۔ موسیقی سے لگاؤ کے باعث بہت کم عمری میں ہی وہ اسٹار بننے کی جستجو میں لگ گئے اور امریکی تاریخ کے کامیاب ترین موسیقار بنے۔ ان کی موسیقی، رقص اور عوامی توجہ کی مرکز زندگی نے ان کو مقبول عام ثقافت کا 4 دہائیوں تک مرکز بنائے رکھا۔ مائیکل جیکسن کے مولج کے مطابق مائیکل جیکسن نے اپنی موت سے قبل ایک جملہ کہا تھا۔ مائیکل جیکسن کے آخری الفاظ
مور ملک پہ تھے۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ مائیکل جیکسن نے بے ہوشی کی دوا کی عرفیت دودھ یا ملک رکھی ہوئی تھی اور ان کے آخری الفاظ تھے مور ملک۔ امجد فرید صابری امجد فرید صابری پاکستان کے معروف قوال اور نعت گو تھے۔ ان کا تعلق صابری گھرانے سے تھا اور وہ قوال غلام فرید صابری کے صاحبزادے تھے۔ مقبول صابری اور غلام فرید صابری دو بھائی تھے جنہوں نے دنیا بھر میں قوالی کو نئے طرز سے متعارف کروایا اور عارفانہ کلام میں نمایاں مقام حاصل کیا۔ امجد فرید صابری کو کراچی میں فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا تھا۔ جب حملہ آوروں نے امجد فرید صابری کی کار پر فائرنگ کی تو انہوں نے چلا کر کہا کہ کیوں مارنا چاہتے ہو مجھے، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور یہی الفاظ امجد فرید صابری کے آخری الفاظ تھے۔